أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم كلاس يو كي جي نو نو با نو مو با ال كي جي نو نو با نو مو با غات زرت بو ديرين. آذان آذان بنا آذاني ترجمه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله سب سے بڑا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. اشہد ان علی ولی اللہ و وصی رسول اللہ و خلیفته بلا فاصل، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت علی علیہ السلام اللہ کے ولی اور اس کے رسول کے وصی اور ان کے بلا فاصل جانشین ہے. حی علی الصلاح، نماز کے لیے آؤ. حی علی الفلاح، کامیابی کی طرف آؤ. حی علی خیر العمل، بہترین کام کی طرف آؤ. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. آذان. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے. اشہد ان محمد رسول اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. اشہد ان علی ولی اللہ و وصی رسول اللہ و خلیفته بلا فاصل، میں گواہی دیتا ہوں کہ حضرت علی علیہ السلام اللہ کے ولی اور اس کے رسول کے وصی اور ان کے بلا فاصل جانشین ہے. حی علی الصلاح، نماز کے لیے آؤ. حی علی الفلاح، کامیابی کی طرف آؤ. حی علی خیر العمل، بہترین کام کی طرف آؤ. اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جائیں ترجمہ سے یاد بچا نیمبو ترجمہ نساق. خدا حافظ.